ریشا خالی صاحب کو کہ وہ آئے تلاوت کلام پاک پیش کرے تو خدا کی قسم ہم وہ کریں گے جو آپ کی نے نہ آپ کے ملوں نے سوچا بھی نہیں ہوگا رشید خان نے قلم بڑا آپ میں سے جشیر شمل آسنی یہ وہ بھی مزنی ہے صاحب ہو یا نہیں سیکرٹری ہو یا نہیں ہو اس کے لئے بسم اللہ الرحمن الرحیم عبد الخالق بلوچ پریزیڈنٹ سول سیکریٹریٹ اسٹاف ایسوسیشن میرے بھائی ہم سے زیادہ ملازمین سے زیادہ میڈیا والوں کو تمام معاملات کا پتہ ہے آج پاکستان کی حالت دیکھیں بلوچستان کی حالت دیکھیں یہ جو لوگ آئے ہیں یہ جو لوگ یہاں پر اقتدار میں بیٹھے ہیں سب کو پتہ ہے کس طریقے سے آئے ہیں یہ سارے میں تو سمجھتا ہوں سلیکٹڈ ہے الیکٹڈ ان میں کوئی نہیں ہے دیکھیں عوام کے مسائل کو وہ لوگ سمجھتے ہیں عوام کے مسائل کو وہ لوگ اجاگر کرتے ہیں جو عوام سے منتخب ہو کے آتے ہیں ان کو نہ احساس ہے نہ ان کو کوئی شرم ہے نہ حیا ہے بے بخت لوگ ہیں 21ویں صدی ہے لوگ پڑھے لکھے بنے ہیں لوگ اپنے حقوق کی بات کرتے ہیں لوگ انسانیت کی بات کرتے ہیں آپ میڈیا والے مجھے بتائیں انسانیت کا ایک ذرہ برابر ان میں کوئی ہے دو مہینے سے یہاں پر لوگ خوار در پدر ہیں ہمارے ساتھ صرف ہم سیکریٹریٹ والے خوار نہیں ہیں بلوچستان کے تمام جو عوام ہے ہمارے بھائی ہیں سارے ہم نہیں چاہتے آج آ جائے ہمارے ساتھ بیٹھے ہمارے مسئلے کو حل کریں ہم تو پاگل نہیں ہم سفید پوش لوگ ہیں ہمارا مقصد کسی گورنمنٹ کے خلاف نہیں ہمارا مقصد ہمارے ڈیمانڈز ہیں فیڈرل نے 3 سال بعد اس ڈیمانڈ کو بڑھایا ہے تمام صوبے لے رہے ہیں کیا بلوچستان کا حق نہیں ہے یہ بلوچستان کے حق و حقوق کی بات کرتے ہیں کیا بلوچستان کو حق و حقوق اس طرح دیں گے ایجوکیشن زیرو ہیلتھ زیرو سیکیورٹی زیرو ہم اپنے گھر سے نکلتے ہیں ہمیں امید نہیں ہوتی واپس اپنے گھر زندہ جائیں گے نہیں جائیں گے ان کا یہ حال بنا ہوا ہے پھر ایوانوں میں بیٹھ بیٹھ کر اتنی بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں جس طرح بلوچستان کے عوام اور ملازمین بے وقوف ہیں ان کو کسی چیز کا پتہ نہیں ہمارے پاس سارا ڈیٹیل ہے کہ فنڈ کہاں ریلیز ہوتا ہے کہاں جا رہا ہے لیکن ہمیں خدا رحم ان کو کہتے ہیں ہمیں ان چیزوں پہ مجبور نہ کریں کہ ہم پورے بلوچستان میں آپ کا کچا چچا سارا کھول کے رکھے ہمارے پاس ہر چیز ہے ریکارڈ موجود ہے ہمارے ساتھ ساری چیزیں موجود ہیں لیکن ظاہر ہے ہم ملازمین ہیں ہمارے اوپر بھی کچھ فرائض ہیں ہم اپنا فرض ادا کر رہے ہیں کسی سے ہم نہیں ڈرتے ہم اپنے حقوق کے دیکھیں ہم جب انسان حق پہ ہوتا ہے نا پھر وہ کسی چیز نہ قید و بند سے ڈرتا ہے نہ ٹرمینیشن سے ڈرتا ہے ہم حق کی بات کر رہے ہیں پورے بلوچستان کے لوگوں کو پتہ ہے کہ ان کا حق بنتا ہے باقی سارے صوبے لے رہے ہیں فیڈرل ریل ہے بلوچستان کے کیا قصور ہے آپ بھی فیصلہ کریں میڈیا والے کہ ہم غلط ہیں آپ بٹھائیں سب کو میں غلط ہوں خدا گواہ ہے میں پیچھے ہٹوں گا مجھے کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے آپ مہنگائی کو اوپر لے جا رہے ہیں اور یہاں سے لوگوں کو خوار کر رہے ہیں کوئی مراد کوئی ایک نہ کسی نہ کسی طریقے سے تو لوگوں کو فیسلیٹیٹ کریں آپ بولتے ہیں میں مہنگائی بھی نہیں کم نہیں کروں گا اور ادھر سے لوگوں کو دوں گا بھی کچھ نہیں تو اس طرح نہیں ہوگا معاملہ تو یہ قصہ و کہانی ہے آپ لوگوں کے سامنے یہاں کے لوگ آپ کو جو ہے دیکھنا چاہتے ہیں کہ آپ ہمارے لیے کیا کرنا چاہتے ہیں اگر آپ نے نہیں کیا تو آپ کا نام سیاست ہسٹری سے ختم ہو جائے گا آپ نوجوان ہو آپ کو آگے بہت کام کرنا ہے تو بلوچستان کے لوگوں کو ٹکر ٹکر لوگوں کو نام کے لیے اپنے ناموس کے لیے اپنی عزت کے لیے اپنی وقار کے لیے اپنی سربلندی کے لیے زندہ رہتے ہیں وہ لوگ آپ ہو جو اس میدان میں بیٹھے ہو سرکار کا اور دیا ہے بلوچستان کے ٹوٹے پھوٹے ہوئے لوگوں کی خدمت کرنے کا ایک بار آپ کو اللہ تعالیٰ نے دوبارہ چانس دیا ہے آپ ثابت قدم ہونا چاہتے ہیں کہا مسئلہ خراب نہ ہو جائے اور کچھ